السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، آج میں 9 خواب ڈسکس کروں گا جن کی تعبیر اچھی ہے. خواب میں چاند دیکھنا خوبصورت عورت کی طرح اشارہ ہے. خواب کے اندر چکور دیکھنا خوبصورت بچے کی طرح اشارہ ہے. خواب کے اندر چھینک مارنا یہ بلا کی کوشش مطلب حاصل ہوگا انسان کا، یعنی بہت بڑی کوشش، اور جو چاہتا ہے وہ انسان کا مطلب پورا ہو جائے گا. خواب میں چونٹیاں دیکھتا ہے کہ وہ نکل آئی ہیں، تو گھر کی ویرانی کی طرح اشارہ ہے. خواب کے اندر خاندان کے ساتھ چلنا، یہ معاملات جو ہیں بہتر ہونے کی طرف اشارہ ہے. اسی طرح خواب میں چمچہ دیکھنا، وکیل سے ملاقات ہوگی. خواب کے اندر انسان آدمی کا چمڑا دیکھے، آرائش والی زندگی ملے گی. خواب میں خشک چنے دیکھنا غم کی طرف اشارہ ہے. خواب میں انسان دیکھتا ہے کہ وہ چوری کر رہا ہے، گرفتار ہونے کی طرف اشارہ ہے. یہ 9 خواب تھے جو کہ بہت ہی اہم اور قیمتی خواب تھے. ناظرین، چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لوگوں کے اندر اس چینل کو آگے پھیلائیں، تاکہ جس بھائی اور بہن کا کوئی بھی سوال ہو، کوئی بھی کمنٹس ہو، میسج ہو، وہ نیچے ڈسکرپشن میں نمبر ہے، تو انشاءاللہ تعالی آپ واٹس ایپ کے ذریعے سے سوال کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالی ہم سب کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.